अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, 27 अगस्त और जुमेरात का दिन। 27 अगस्त जुमेरात का दिन। तो ख़बरें तो बहुत हैं, लेकिन ये हमारा हादसात का मुल्क है सर जी। यहाँ ज़िंदा रहना ही एक मौजज़ा है। यकीन करें, ज़िंदा रहना। कभी मरी का वाक़यात हो जाता है, कभी ट्रेनें आपस में टकरा जाती हैं, कभी जनाब अली हस्पतालों में ये वाक़यात होते हैं, और फिर 2 रोज़ के बाद हम भूल जाते हैं। स्कूलों में आप देख लें, किसी कौमी इदारे में चले जाएं जो हुकूमत के अंडर है, आपको लग पता जाएगा। आप एक शनाख्ती कार्ड, हमारे पास कितने और ये इदारे, ये एम्बेसियों के हवाले से बड़ा मेरे पास मालूमात होती हैं। मुझे एक दोस्त ने कहा है कि आप, एक स्पेन की एजेंसी के दोस्त ने मुझे ख़बरदार किया कि जनाब हम जाते हैं उधर 200 किलोमीटर का सफ़र तय करके, और वहाँ जब जाते हैं तो उनके पास जी वो कहते हैं जी साड़ी फ़ोटो स्टेट मशीन ख़राब पई है। फ़ोटो शनाख्ती कार्ड का फ़ोटो कापी के लिए हमें फिर बाहर निकल के इतना लंबा सफ़र करके जाना पड़ेगा। उनके पास फ़ोटो स्टेट के मशीन ठीक नहीं मिलेगी आपको कहीं भी। अब दुनिया में कितना निज़ाम आ गया है कि आपको सारी सर्विसेज एट होम डोर पे मिल रही हैं, घर में मिल रही हैं। लेकिन इधर सर जी ये हालात नहीं बदले, कोई हालात नहीं बदले। अब ये कह रहे नए सूबे बना लो। हाँ बना लो जी। आप 4 बयान आते हैं ना मजम्मत के, फिर 50 बयान आएंगे, बस और कोई फ़र्क नहीं होगा। हर कोई अपनी जनाब मिर्च मसाला लगा के बयानबाजी करेगा। अभी ये जब इमरान खान को अस्पताल में दाखिल किया गया था और वहाँ पे पता चला कि सीटी स्कैन जो करने वाली मशीन है वो ख़राब है, तो उस असम्बली में सवाल उठाया गया। तो ये जनाब क्या नाम है इसका, जो वज़ीर सेहत है, फजूल आदमी, वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल, कहता है नहीं मशीन ठीक है जी, ये है वो है। बाद में पता चला कि नहीं ये झूठ था। और आपको मैं चैलेंज करता हूँ, किसी ज़िले के हेडक्वार्टर अस्पताल पे आप चले जाएं, पूरे मुल्क के, एक मैं पंजाब की बात नहीं कर रहा, कुछ नहीं, आप सिंध में बलूचिस्तान में, KPK में, पंजाब में, किसी ज़िले में चले जाएं और आप कहें जी कि मैंने एक्सरे करवाना है, आपको 50% अस्पतालों में एक्सरे मशीनें ख़राब, वो कहेंगे बाहर से करवा के ले आओ। दवाइयाँ, ये क्या हालात है? ये हालात हैं, कोई चीज़ ठीक नहीं है। आज फिर वो बता रहे हैं जी, अभी ये आज हादसा हम डिस्कस कर रहे हैं ना, कल देखना इससे बड़ा हादसा हो जाएगा और हम उसको डिस्कस कर रहे होंगे। चाहे वो गैस फटने के सूरत में हो, चाहे वो रेलवे के 2 हादसे भी आज बता रहे हैं अभी, चाहे वो बलूचिस्तान में कत्ल व गारत हो। तो ये जो फिर मोहसिन नकवी की बात आ जाती है ना कि सिस्टम तबाह है, और ये सिस्टम शुरू से तबाह है। कोई कौमी इदारे में किसी में भी आपको सही बात नहीं लगेगी, सही बात नहीं लगेगी। और हुकूमत खिलवाड़ कर रही है हुकूमत हर मसले पे। सियासत है, अपनी कुर्सी की टांगे पकड़ के बैठे हैं कि कुर्सी की लत ना कोई ले जाए, और कोई आपको सिस्टम इधर कामयाब नहीं है। इसलिए मैंने 2 हफ्ते पहले एक कहा था कि ठेके ते मुल्क दे दो, या सऊदी अरब नू दे दो या चाइना नू दे दो, वो आप ही ठीक कर लेंगे, वो कर लेंगे। ये हमसे नहीं होता यार, लिखवा ले, हमसे नहीं होता, ये नहीं होता। इतना बड़ा हादसा हुआ है और वो सियासत की नज़र हो गए। अब वो आज फ़ारूक सत्तार ने भी कह दिया है कि जनाब इसको चाहिए कि ये इस्तीफ़ा दे दे, मुस्तफ़ा कमाल इस्तीफ़ा दे दे, इसको चाहिए कि इस्तीफ़ा दे दे। घर से आवाज़ आ गई है ये। लेकिन सर जी ये गुंडे हैं, ये तो अभी बंदूकें और पिस्तौलें लेके उन्होंने अपने दफ्तर को छुड़ाने की वागजार कोशिश की थी MK वालों ने। बस ये मजबूरी है, शहबाज की मजबूरी है, इनको लाना ज़रूरी है। अपनी हुकूमत बचाने के लिए ये करेंगे, वरना पहले दिन ही अगर आपको भाई मैंडेट नहीं मिला, आप इस्तीफ़ा दें, नया इलेक्शन हो, आ जाएंगे। अब एक और ये छोटी सी बात है, आज फिर आपको इसके हवाले से बता दें कि
ہاں یہ بات کی ہے اس کے جماعت اسلامی کے بھی، کہ اتنا ظلم یار کہ بچے جی اغوا ہو جاتے ہیں، اس لیے ان کو انکوبیٹر میں رکھ کے تالا لگا دیا جاتا ہے۔ سبحان اللہ یار، جس ملک کا یہ حال ہو وہ ٹھیکے پہ دینا نہیں چاہیے، دے دے چائنا کو ٹھیکے پہ، ہم ادھر ہی خیر خیریت سے رہیں گے 99 لیز پہ۔ ایئرپورٹ وغیرہ دے رہے ہیں نا تو یہ پورا ملک دے دیں، دے دیں، بالکل دے دیں، چنگ چانگ چنگ چائنی زبان بھی آ جائے گی ہمیں، اور ہم سارے مسئلے ٹھیک ہو جائیں گے، ہم سے نہیں ہوگے ٹھیک، میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں۔ اچھا جی، آگے آپ کو بتائیں کہ عمران خان کی آج پھر درخواست دی گئی ہے کہ جناب ارلی ہیئرنگ کی، کیونکہ انہوں نے 16 ستمبر ڈیٹ فکس کر دی ہے، توہین عدالت کی بھی اور دوسری بھی۔ وفاقی حکومت کا یہ کام تھا کہ جب سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ عمران کو شفا ہسپتال میں اس کا علاج کرائیں، یہ چپ کر کے پہلے دن ہی لے جاتے اور علاج کرواتے، انہوں نے خود ہی اس کے اوپر تماشا کیا، اور پھر وہ ڈرامے ہوئے اور موم بتیاں بجھائی گئیں، اور جناب پورے پیمز ہسپتال میں موبائل کی لائٹ پہ جناب ان کا سارا معائنہ ہوا ہے عمران خان کا۔ یہ ادھر یہ حکومت کی ناکامی ہے۔ کوئی دلیر، نگاہ بلند، سخن دل نواز، جاں پر سوز، یہی ہے رخت سفر میر کارواں کے لیے۔ میر کارواں کے اندر جرت ہی نہیں ہے کوئی فیصلہ سنانے کی، کوئی ہمت ہی نہیں ہے، کوئی ہمت نہیں ہے اس کو فیصلہ سنانے کی۔ بڑا بھائی نواز شریف سر پہ ہو تو شہباز شریف چلتا ہے، ورنہ یہ نہیں چلتا، یہ آٹو سسٹم ہے، اس کا بٹن نواز شریف ہے۔ نواز شریف ہو تو کچھ حالات بہتر ہو جائیں گے، نہیں تو یہ ملک ٹھیکے پہ دے دیں، یہ بتا رہے ہیں آپ کو، بار بار بتا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، یہ جو چوری ہو جاتے ہیں، وہاں کیسے چوری ہو جاتے ہیں؟ وہاں کوئی عملہ نہیں ہے سیکیورٹی والا؟ ابھی کہہ رہے ہیں کہ یہ گائنی وارڈ میں 18 گارڈز ہیں، 18 سیکیورٹی گارڈز، ان کے بیانات ابھی ریکارڈ کیے ہیں انکوائری نے۔ یہ بس ایسے ہی ہو جائے گا، جن کے ساتھ ظلم بیچاروں کے ساتھ ہوا ہے وہ ہو گیا، ظلم ہو گیا، جن کے ساتھ ہونا تو ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اب آگے آئیں سر جی، اگلی خبر یہ ہے کہ جماعت اسلامی نے کہا ہے کہ کل سے ہم ملک گیر ہڑتال کا اعلان کر رہے ہیں۔ یہ بھی دیکھیں، یہ بھی کس کے اشارے پہ آ رہے ہیں، یہ بھی نوٹ کر لو۔ محسن نقوی نے جو کہا تھا وہ بھی نوٹ کر لو، آستین میں سانپ ہیں تمہارے، اور شہباز شریف صاحب آپ اپنے آستین کے سانپوں کو بھی نہیں پہچان سکتے۔ افسوس تو یہ ہے، افسوس تو یہ ہے جناب علی، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ ہسپتالوں کا تو میں نے بتایا نا کہ ہر ہسپتال کا یہی حال ہے، ٹھیک ہے۔ نیپال ہمارے ملک میں جی بہت تباہی ہوئی ہے، وہاں سیلاب آ گیا ہے، اور 800 سے زیادہ بندے بتا رہے ہیں کہ وہاں مارے جا چکے ہیں۔ سیلاب، قدرتی سیلاب، جو پہاڑوں کا سیلاب آتا ہے نا، وہ ایسے 1 منٹ میں آتا ہے، پتہ ہی نہیں چلتا، سیلاب آ جاتا ہے 1 منٹ میں۔ پہاڑوں میں جو پانی ہوتا ہے نا، وہ جذب تو ہوتا نہیں ہے، وہ 2 قطرے بھی گرے تو وہ قطرہ بھی ایسے چل پڑتا ہے، تو وہ وہاں اس سے بہت بڑا دکھ ہوا ہے، ہمیں بہت افسوس ہے ان کا، ٹھیک ہے سی۔ اور اگلی خبر یہ ہے انٹرنیشنل کہ قطری وزیر اعظم ایران جا رہے ہیں۔ پہلے ہمارے محسن نقوی صاحب اور یہ عاصم منیر صاحب ہو آئے ہیں، اور ان کا معاہدہ بھی قریب ہے، اللہ کرے یہ معاہدہ ہو جائے۔ یہ بھی معاہدہ جو ہے نا، یہ بھی بہت ضروری ہے، معاہدہ بہت ضروری ہے سر جی، یہ معاہدہ ہونا چاہیے۔ اور سر جی اسی پرانی تنخواہ پہ گزارا کرنا پڑے گا، نہ گیس ہے، نہ بجلی ہے، نہ پانی ہے، نہ ہسپتالوں میں کوئی چیز ہے۔ اور یہ اس نے تو مذاق میں کہا تھا مستنصر حسین تارڑ نے کہ کیا پتہ قیامت آ گئی ہو اور ہم دوزخ میں رہ رہے ہوں۔ بالکل یہ دوزخ والا ماحول ہے سر جی، دوزخ والا ماحول ہے۔ ابھی ویڈیو بناتے بناتے بجلی چلی جاتی ہے، آپ کے سامنے ہی ہوتا ہے۔ اور گیس اس وقت اگر میں چاہوں کہ میں چائے پی لوں تو میرے پاس گھر میں گیس نہیں ہے جی، ٹھیک ہے۔ متبادل جو انتظام کیے ہوتے ہیں نا وہ بھی فیل ہو جاتے ہیں، بجلی چلی جاتی ہے، آپ کے سولر سسٹم رات کو اے سی چلائیں تو وہ فیل ہو جاتے ہیں، دن کو جناب یو پی ایس سسٹم وہ فیل ہو جاتے ہیں،
کوئی لوگ تھک ہار گیا ہے بالکل، لوگوں کے پاس اب جینے کے لیے نا کوئی پیسے نہیں ہے، کچھ نہیں ہے سر جی، برا حال، بانکے دہاڑے تھے، برا حال ہے، بالکل بالکل برا حال ہے ادھر، کوئی جینے کا جو ہے نا وہ آپ کو کوئی سکون نہیں ہے، صرف ان کو اپنی سیکیورٹیوں کے، اپنے بڑے بڑے جہاز خریدنے کے، ان کو اپنے اپنے بڑے ادھر ہی توجہ ہے، باقی عوام کی طرف کسی کی بھی توجہ نہیں ہے۔ ہمیں گھٹ گھٹ کے مرنا ہوگا، گھٹ گھٹ کے جینا ہوگا، گھٹ گھٹ کے مرنا ہوگا، جینا ہوگا، مرنا ہوگا، دھرنا ہوگا، جو بھی آپ کہیں۔ تیرے آزاد بندوں کی نہ یہ دنیا نہ وہ دنیا، یہاں مرنے کی پابندی، وہاں جینے کی پابندی، اللہ ہی جانے کون بشر ہے سر۔